बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट रेफरेंस था। फुल कोर्ट रेफरेंस से मुख्तलिफ लोगों ने ख़िताब किया, जिसमें सबसे अहम ख़िताब चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब का था और उसके बाद आबिद ज़ुबैरी साहब का ख़िताब बहुत अहम था। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल ने भी ख़िताब किया, जो पाकिस्तान बार काउंसिल है उनके वाइस चेयरमैन हारून रशीद ने भी ख़िताब किया। लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अपने ज़ाहिर है एक ऐसा मौका होता है जिसमें चीफ़ जस्टिस जब जा रहे होते हैं, थोड़ा सा एक इमोशनल मूवमेंट भी होता है और वो पूरी अपनी सर्विस को जो है वो याद भी कर रहे होते हैं, रिटायर हो रहे होते हैं। तो इस मौके पर ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है देखना कि चीफ़ जस्टिस जाते जाते क्या कहते हैं और क्या कहकर जाते हैं। तो आज चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने तमाम जजेस की मौजूदगी में, सिर्फ याहिया आफरीदी साहब लंदन होने की वजह से फुल कोर्ट रेफरेंस में शरीक नहीं थे, बाकी तमाम जो जजेस हैं वो इस फुल कोर्ट रेफरेंस में मौजूद थे और उनकी मौजूदगी में और वकला की बड़ी तादाद कमरा अदालत नंबर 1 में मौजूद थी, मीडिया मौजूद था। तो चीफ़ जस्टिस ने बहुत सी अहम बातें की, कुछ इशारों के नायों में कहीं, कुछ सीधा सीधा नाम लेकर कहीं और कुछ शिकवे किए, कुछ शुक्रिया कहे। तो क्या उनकी जो गुफ्तगू है उसमें से 4-5 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या निकलते हैं वो ज़रा मैं आपके सामने रखता हूँ। देखिए, उमर अता बंदयाल साहब ने अपने ख़िताब में ये कहा है कि मेरे लिए यादगार दिन है और ये अदालत की रवायत भी है और मैं आज आखिरी मरतबा इस पोजीशन में आप लोगों से ख़िताब कर रहा हूँ। फिर उन्होंने कहा कि पिछली मरतबा मैंने बताया था कि हमने क्या कुछ हासिल किया। हमने एक साल में 23,000 केसेस निपटाए, इससे पहले एक साल में 18,000 केसेस निपटाए गए थे। तो मेरी ख्वाहिश थी कि 50,000 केसेस तक निपटाए जाएँ, लेकिन फरवरी से अब तक बहुत सी आइनी हुकूमती मामलात में की जो हैं वो मामलात अदालत के पास आए हैं। यानी वो समझते हैं कि रुकावट ये रही है कि चूँकि बहुत से सियासी जो मुकदमात हैं वो अदालत के पास पहुँचे हैं, आइन कानून साजियाँ हुई हैं वो अदालत के पास पहुँची हैं और ये तमाम चीज़ें होने की वजह से अदालत का टाइम बहुत ज़ाया हुआ है। मतलब इंतखाबात का मामला बार बार अदालत के पास आता रहा कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए, फिर इलेक्शन कमीशन कभी नहीं मानता था, कभी कोई इनकार कर देता। तो ये सारी चीज़ें जब होती रहीं तो उसके नतीजे में अदालत का वक्त जो है वो बहुत ज़ाया हुआ। फिर कानून साजियाँ हुई, मुतनाज़ कानून साजियाँ वो अदालत के पास आई, उसमें समातें होती रहीं। तो वो कहते हैं कि जी मेरी ख्वाहिश थी कि 50,000 केसेस निपटाए जाते, लेकिन फरवरी से अब तक बहुत से आइनी हुकूमती मामलात अदालत के पास आते रहे, अदालत को इम्तहान में डाला गया और फिर इसे विक्टिम भी बनाया गया। अब वो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वो कहते हैं एक तो अदालत का टाइम ज़ाया हुआ, अदालत को इम्तहान में डाला गया और फिर विक्टिम भी बनाया गया, यानी फैसलों पर अमल दरामद भी नहीं हुआ और उस पर हमला भी कर दिया गया। फिर वो कहते हैं कि यूँ हमने अपनी परफॉर्मेंस में सफ़र किया। तो ये जो कहा जाता है, आज हारून रशीद साहब ने भी ये बात की थी कि जी बहुत सारे केसेस 56,000 केसेस ज़ेर इल्तवा हैं, तो अदालतों को ये ज़ेर इल्तवा केसेस निपटाने के लिए गौर करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद ज़ुबैरी साहब ने भी ये बात की थी कि बहुत से केसेस ज़ेर इल्तवा हैं, आम लिटिगेशंस का जो है, मतलब आज ये भी बात हुई थी कि जो अहम शख्सियात हैं उनका केस तो फ़ौरन लग जाता है, लेकिन जो आम लिटिगेशंस हैं वो कई महीने तक फिक्स ही नहीं होती। तो उसका जवाब जो है वो उमर अता बंदयाल साहब ने ये दिया है कि जब सियासी मामला अदालत के पास आएंगे तो इतना ज़्यादा अदालत उसमें बिजी रहेगी, तो फिर कैसे आम लोगों के मुकदमात निपटाए जाएंगे। तो फिर उन्होंने कहा कि आज मैं आपसे जाते हुए चीफ जस्टिस की हैसियत से मुखातिब हूँ, तो मैं सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड और सेंस ऑफ होप लेकर जा रहा हूँ। उन्होंने कहा कि हमने अनथक काम किया, बिलखुसूस 90 दिन के अंदर इंतखाबात पर हमारे दरमियान कोई इख्तलाफ नहीं था, यानी सब ये मानते हैं कि इंतखाबात तो 90 दिन में ही होने चाहिए। तो ये नुक्ता उन्होंने जाते जाते वाज़ेह किया कि जिसको आप इख्तलाफी नोट कह रहे थे, वो इख्तलाफ इस बात पर नहीं था कि इंतखाबात 90 दिन में होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि इंतखाबात तो बहरहाल 90 दिन में ही होने चाहिए, इस पर हमारे दरमियान कोई इख्तलाफ नहीं था। उन्होंने कहा कि मुश्किल इसलिए पैदा हुई कि ये एक पॉलिटिकल फ़ाइट थी, सियासी एक जंग थी, इसलिए मुश्किल पैदा हुई। उन्होंने कहा कि अदालत की आइनी ज़िम्मेदारी है कि आइन पर अमल दरामद कराए। हमने अपनी पूरी कोशिश की, हमसे इससे ज़्यादा की तवक्को की जा रही थी। तो ये अदालत ने आज, यानी अदालत नहीं बल्कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने, जो कि जाने वाले चीफ जस्टिस हैं, जाते जाते उन्होंने जो बात की है, उन्होंने कहा कि हमसे तवक्को थी, यानी इशारा वो ये कर रहे हैं कि हमसे तवक्को ये थी कि हमने जिन लोगों ने अमल दरामद नहीं किया उनसे ज़बरदस्ती अमल दरामद करवाएं या उनको कानून के कटहरे में लाएं। लेकिन वो कहते हैं कि जी हमने पूरी कोशिश की कि बहरहाल इस पर अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी करें, हमसे तवक्कुआत इससे ज़्यादा थी। उन्होंने कहा कि हमने 100 मोटो के उसूल वज़ा किए, एक साल में हमने सिर्फ 100 मोटो नोटिस लिया और उन्होंने कहा कि मैं खुश हूँ
یہاں پر انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ چٹکی بھری یا شرارت کی ایک طرح سے قاضی فائز صاحب کے ساتھ، شرارت نہیں کہہ سکتے، چلیں آپ کہہ لیں کہ ایک ان کی طرف اشارتاً انہوں نے کہا کہ میں خوش ہوں کہ میرے پیش رو اس پر بہت کانشیس ہیں، طنز بھی کیا ایک طرح کا، کیونکہ قاضی فائز صاحب جو ہیں سو موٹو کے اوپر انہوں نے بڑا اعتراض اٹھایا تھا، اور جب سو موٹو 184(3) کو سنا گیا تھا تو قاضی فائز صاحب نے ایک ججمنٹ دے دی تھی کہ سو موٹو کا اختیار صرف عدالت کا ہے، عدالت چیف جسٹس نہیں ہوتی، عدالت کا سے مراد عدالت ہوتی ہے، اور عدالت سے مراد صرف چیف جسٹس نہیں ہوتے۔ تو اسی طرف اشارہ کیا آج امرتا بندیال صاحب نے، انہوں نے کہا کہ میں خوش ہوں کہ میرے پیش رو جو ہیں وہ اس پر بہت کانشیس ہیں، یعنی قاضی فائز صاحب اس پر بہت کانشیس ہیں، اور مجھے امید ہے کہ وہ اس پر ایک بہتر میکانزم بنائیں گے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو جیسے اپنا وقت گزار کے جا رہا ہوں، اب آپ بتائیں نا ذرا سو موٹو کیسے لیں گے، اور آپ جو سو موٹو نوٹس لیں گے اس کے اوپر آپ کیا خود نوٹس لیں گے یا باقی سارے ججز کی مشاورت سے نوٹس لیں گے، اور دیکھتے ہیں کہ اب آپ کیا اصول وضع کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک چٹکی بھری ہے قاضی فائزہ کو امرتا بندیال صاحب نے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جب میں یہاں پر گڈ ٹو سی یو کہتا ہوں تو سب کو کہتا ہوں، مگر اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیا گیا۔ تو مریم نواز کو یہ جاتے جاتے انہوں نے جواب دیا ہے کہ اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے کر جو ہے وہ اس پر کافی پروپیگنڈا کیا گیا، حالانکہ میں اس کو سب کو کہتا ہوں گڈ ٹو سی یو۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے انتھک طریقے سے دن رات کام کیا، میں امید کرتا ہوں کہ سیاسی کیسز ہمارے پاس نہ آئیں اور عدالتوں کو عام لوگوں کے فیصلے کرنے کے لیے اپنا وقت مختص کر سکیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان میں سیاسی استحکام آئے۔ جب سیاسی استحکام آئے گا تو سب اداروں میں استحکام آئے گا۔ تو پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف انہوں نے اشارہ کیا اور کہتے ہیں کہ سیاسی استحکام آئے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے ویڈیو لنک کے ذریعے کیسز کی سماعت کو ممکن بنایا، نیب سے سب سے زیادہ لاہور، اس کے بعد پھر پشاور حیران کن طور پر، اور پھر کراچی کے کیسز کو سب سے زیادہ سنا گیا، اور وہ کہتے ہیں یہ ایک بہترین تجربہ رہا، اور اس کے لیے میں آئی ٹی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، آئی ٹی کا ڈپارٹمنٹ مبارکباد کا مستحق ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ کے دوسرے شہر جیسے سکھر ہو گیا اور باقی شہر ہیں ان تک بھی یہ سلسلہ بڑھانا چاہیے، اس سے جو ہے وہ پینڈنگ کیسز زیادہ سے زیادہ اس کو نمٹانے میں مدد ملے گی۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے 13.5%، 13.5% بجٹ حکومت کو سرنڈر کیا، یعنی اپنا بجٹ کم کیا، اور اس کے علاوہ آسٹیرٹی پر عمل کیا اور سادگی اختیار کر کے عوام کے پیسے بچائے۔ ڈیم فنڈ کے حوالے سے انہوں نے ضرور کہا کہ اس پر بہت پروپیگنڈا بھی ہوا۔ ڈیم فنڈ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ کامیابی سے اس فنڈ کو چلایا گیا، اس کا ایک ایک روپیہ یہاں پر محفوظ ہے، اور آج بھی وہ کہتے ہیں اس مہینے میں بھی لوگوں نے پیسے جمع کرائے، اور وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ لوگوں نے کم پیسے جمع کرائے لیکن بہرحال کرائے، اور یہ ظاہر کرتا ہے کہ لوگوں کو ابھی بھی سپریم کورٹ کے اوپر اعتماد ہے، اور سپریم کورٹ کو دیے جانے والے پیسے جو ہیں وہ ڈیم فنڈ کے لیے رکھے گئے۔ تو یہ ایک اچھا انیشیٹو شروع کیا گیا تھا، تو ثاقب نثار کی انہوں نے ایک طرح سے تعریف کر دی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ پچھلے 12 مہینے میں 2 خاتون ججز نے اس عدالت کو جوائن کیا، جس کی مجھے بہت خوشی ہے، مسرت جلالی صاحبہ اور عائشہ صاحبہ۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جی ہماری پی آر او بھی خاتون ہیں، پھر میڈیا کا بھی انہوں نے شکریہ ادا کیا، اور انہوں نے کہا کہ جہاں تک ان ایکوریٹ رپورٹنگ کا تعلق ہے ہم اس کو نظر انداز کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ کی آزادی پہ یقین رکھتے ہیں، مجھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ کام کرتے ہوئے بہت اچھا لگا اور میں نے بہت کچھ سیکھا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ صرف اتفاق رائے سے ہی نہیں سیکھا، اختلاف رائے سے بھی سیکھا، یعنی وہ ججز جو بار بار بینچ توڑ کے چلے جاتے تھے، اٹھ جاتے تھے، بینچ توڑ دیتے تھے، وہ انتخابات کے دنوں میں ہم نے دیکھا کہ بہت ہی ایک ڈرامہ یا ایک مختلف طرح کی ایک ایپیسوڈ یہاں پر چلتا رہا، اس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے ان تمام ججز سے بہت کچھ سیکھا، اور انہوں نے کہا کہ سب کا اپنا اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے اور میں سب کی رائے کا احترام کرتا ہوں، اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ سب کے ساتھ کام کر کے بہت اچھا لگا، میری جو کوتاہیاں ہیں مجھے امید ہے کہ آپ اس کو نظر انداز کریں گے۔ تو یہ انہوں نے کہا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے۔ آپ ذرا تھوڑا سا عابد زبیری صاحب کی تقریر کو بھی دیکھ لیجئے۔ عابد زبیری صاحب نے اپنی تقریر میں جو 2-3 پوائنٹ اٹھائے ہیں، انہوں نے ایک تو 90 دن کے الیکشن کے حوالے سے بات کی ہے کہ پھر انہوں نے کہا کہ سیاسی اور پارلیمانی نظام کمزور ہو جائے تو بوجھ عدلیہ کو اٹھانا پڑتا ہے، الیکشن کمیشن 90 روز میں انتخابات کرانے میں ناکام رہا ہے، الیکشن کمیشن کا ٹرائل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا ٹرائل کیا جائے تاکہ آئندہ کوئی ادارہ آئین کی خلاف ورزی کا مرتکب نہ ہو، اس کی جرات نہ کر سکے، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے اس سلسلے میں 90 دن میں انتخابات کے حوالے سے ایک آئینی درخواست ڈال رکھی ہے جو کہ ابھی تک نہیں سنی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری درخواست کو سنا جائے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آرمی ایکٹ، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی آڑ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں،
جبکہ اس قانون کی قانونی حیثیت ابھی طے ہونا باقی ہے. یعنی ابھی یہ طے ہی نہیں ہوا کہ یہ قانون ہے بھی یا نہیں, اور اس کو استعمال کرتے ہوئے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ یہاں پر جتھوں کو سپریم کورٹ کے باہر لا کر کھڑا کیا گیا, جو کہ بہت افسوسناک ہے. تو یہ باتیں جو ہیں وہ عابد زبیری صاحب نے کی ہیں, اور پاکستان بار کونسل کے ہارون رشید صاحب نے تو خیر زیادہ نقطہ جو ہے وہ اٹھایا ہے عام لیٹیگیشنز پہ, کہ اس پر جو ہے وہ بات ان کے کیسز جو ہے وہ نمٹائے نہیں جاتے. تو یہ فل کورٹ ریفرنس کا احوال تھا جی, چیف جسٹس کا خطاب تھا. اب دیکھیں جو دوبارہ فل کورٹ ریفرنس ہوگا جس میں نئے آنے والے جو چیف جسٹس ہیں ان کو ویلکم کیا جا رہا ہوگا, تو دیکھتے ہیں کہ قاضی فائز صاحب نے پہلے خطاب میں کیا کہیں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.